خبر شامل کرتے ہیں۔ سیالکوٹ سے محمد بلال کی رپورٹ کے مطابق ہائی وے ماڈل سکولز میں 553 اسٹوڈینٹس کونسلوں کے عہدیداروں نے حلف اٹھا لیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول رنجائی تقریب حلف برداری میں مہمان خصوصی تھے۔ اے سی سیالکوٹ نعیم بابر نے گورنمنٹ جامعہ ہائی اسکول میں عہدیداروں سے حلف لیا۔ اے سی پسرور قمر مچ نے قائد کالج پسرور میں عہدیداروں سے حلف لیا۔ گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول میں تقریب حلف برداری اے سی احسن ممتاز نے حلف لیا۔ سکول کونسلوں کا مقصد طلبہ و طالبات میں جمہوری اقتدار کا فروغ ہے۔ اسٹوڈنٹ کونسلوں کے عہدیدار ادارے میں زیر تعلیم طلباء کے نمائندے ہیں۔ اسٹوڈنٹ کونسلوں سے نظم و ضبط کو فروغ ملے گا۔ تقریب میں اے سی انوار علی کانچو، سی آئی او ایجوکیشن جاوید اقبال بھی موجود، ڈی آئی او ایلیمنٹری مجاہد الوی، ڈی آئی او سربراہان ادارہ جات نے بھی شرکت کی۔